الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم انما المؤمنون اخوة صدق الله العظيم حمد و ثنا کے بعد عزت و تکریم کے لائق معزز محتشم حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے بے شک ایمان والے آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ حاضرین مجلس، حضور کی آمد سے قبل یہ جہاں جہاں نہیں تھا، پورا جزیرہ عرب ضلالت و گمراہی میں ڈوبا ہوا تھا، زیست یخبستہ تھی تاریک نہا خانوں میں، ایک کرن پھوٹی اجالا ہوا ایوانوں میں، زہر آلود فضائیں تھی نمو سے آری، آپ آئے تو بہار آ گئی ویرانوں میں، کس نے اللہ سے ٹوٹا ہوا رشتہ جوڑا، ان سا محسن نہ فرشتوں میں نہ انسانوں میں، انسان اپنے خالق و مالک کو بھول چکا تھا، اخلاقی قدرے زوال پذیر تھی، تقدس ماب رشتوں کا حیا کھو چکے تھے۔ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کے جام پلائے، بٹکی انسانیت کو ہدایت کی راہیں بخشیں، اخلاق بحال ہوئے، دشمن دوست بنے، پرائے اپنے ہوئے۔ دوستو، وہ معاشرہ جہاں قتل و غارت کا بازار گرم تھا، جہاں ایک باپ مرتے وقت اپنے بچوں کو نفرت کا درس سکھاتا ہے کہ میرے بعد میرا بدلہ لینا ہے، جہاں ایک مرغی کا بچہ کسی کے کھیت میں داخل ہوتا ہے تو وہ اس کو کاٹ دیتا ہے، اور اس معمولی سے جھگڑے پہ دو قبیلے آمنے سامنے ہوئے، اور پھر 40 سال تلواریں نیام سے باہر رہیں۔ اس جلتے برستے ماحول میں میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امن، محبت، اخوت کے پھول کھلاتے ہیں۔ جو دیواریں کھڑی تھیں، میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ایک تسبیح میں پرو دیا۔ آقا فرماتے، مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں، اگر جسم کا ایک حصہ تکلیف میں ہو تو سارا بدن اس کی تکلیف کو محسوس کرتا ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو جوڑ دیا۔ جنگ یرموک کے موقع پر جب مجاہد زخموں سے تڑپ رہے تھے، پانی کا کٹورا لبوں کے قریب کیا گیا، وہ پانی ان کی زندگی تھی، پانی جان تھی، اور ساتھ ہی قریب ایک اور مجاہد تڑپ کے کہتا ہے پانی دو، تو کہا میری جان کی کوئی مسئلہ نہیں، میرا دوسرا بھائی تڑپ رہا ہے، یہ پانی کا کٹورا وہاں تک لے جاؤ، یہ پانی ایک سے دوسرے، دوسرے سے تیسرے تک، اور کئی لوگ اپنی جان دے کر کے اپنے مومن بھائی کی جان بچاتے ہیں۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خوبصورت اسلامی معاشرہ قائم کیا، اور اسلام سے جڑے رشتے خونی رشتوں سے زیادہ مضبوط ہوتے ہیں۔ لیکن وہ کیا، کسی نے کہا تھا کہ اب کہاں ایثار و اخوت وہ مدینے جیسی، اب تو مسلم کو مسلمان سے ڈر لگتا ہے۔ کتنا خوبصورت معاشرہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیتے ہیں، لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ماں کے 6 بیٹے ہیں، 5 خوشحال ہیں اور ایک غربت کی لکیر پہ کھڑا ہے۔ 5 آپس میں ملتے جلتے بھی ہیں، لین دین بھی کرتے ہیں، رشتے داریاں بھی جوڑتے ہیں، ان بھائیوں کے پاس 5-5 کروڑ کا گھر ہے، اور ان کے دسترخوان پہ انواع اقسام کے کھانے پھل ہیں، باقی بچ جانے والے یہ کتوں کے آگے ڈال دیتے ہیں، روڑی پہ پھینک دیتے ہیں۔ لیکن ایک طرف غریب کا گھر ہے، اس کے پاس اپنا ذاتی مکان بھی نہیں، اور وہ غربت کی لکیر پہ کھڑا، اس کے بچے نانے شبینہ کو ترس رہے ہیں، ایک وقت کا ہے، ایک وقت کا ہے نہیں، وہ اچار سے روٹی کھاتے ہیں، وہ لسی میں نمک مرچ ڈال کے اس سے روٹی کھا کے گزارا کرتے ہیں۔ حضور تو اتنا خوبصورت معاشرہ دیتے ہیں، لیکن ہم کہاں آ کے کھڑے ہو گئے۔ آپ ہجرت مدینہ کو پڑھ کے دیکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ آئے تو ان لوگوں کے مابین رشتہ مواخات قائم کیا، ایک دوسرے کا بھائی بنایا گیا، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی خارجہ بن زیاد بنے، حضرت عمر کے بھائی عتبان بن مالک بنے، حضرت عبد الرحمن بن عوف کے بھائی سعد بن ربیع بنے، ابو عبیدہ بن جراح کے بھائی
سعد بن معاذ بنے اور حضرت علی کو قریب کر کے فرمایا ہاذا اخی، یہ میرا بھائی ہے۔ ان لوگوں کے مابین محبت کا رشتہ قائم کیا۔ جب رشتہ محبت قائم ہوا تو پھر انہوں نے رشتوں کی لاج بھی رکھی تھی، رشتوں کے جو تقاضے تھے ان رشتوں کو بھی ان لوگوں نے پورا کیا تھا۔ یہ مکہ سے جب مدینہ آئے تھے تو یہ اپنا گھر بار مال و متا سب مکہ چھوڑائے تھے، یہ صرف اپنے تن پہ ایک لباس کے مالک تھے۔ لیکن انصار نے قربانی کیا دی، ان کے پاس دو گھر ہیں تو ایک گھر اپنے مہاجر بھائی کو دیا، ان کے پاس 10 بکریاں ہیں تو آدھی بکریاں اپنے دوسرے بھائی کو دے دیتے ہیں، اور ان کے پاس باغات تھے، ان کے پاس زمینیں تھیں، اس میں حصے دار بنایا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جب پھل پک جاتا تو یہ دو ڈھیر لگا دیتے، اور حکمت سے جو بڑا ڈھیر ہوتا جس میں کھجوریں زیادہ ہوتی وہ اپنے مہاجر بھائی کو دے دیتے تھے۔ کتنا خوبصورت معاشرہ میرے رسول پیش کرتے ہیں۔ لیکن آج کیا ہے کہ آج مسلم کو مسلمان سے ڈر لگتا ہے، آج بھائی بھائی کی شرارتوں سے محفوظ نہیں، آج ایک بھائی غربت کی لکیر پہ اور دوسرا خوشحال زندگی گزارتا ہے۔ معذرت سے کہوں گا، اس دور کا المیہ ہے کہ ہم لوگ صرف اپنے لیے جیتے ہیں۔ اوروں کے لیے جینا شروع کرو، زندگی میں انقلاب آ جائے گا۔ اوروں کے لیے جو رکھتے ہیں پیار کے جذبات، وہ لوگ ٹوٹ کر بھی بکھرا نہیں کرتے، اور پیدا کیا انسان کو درد دل کے واسطے، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیاں۔ ورنہ دوستو، اللہ کے فرشتے کو تھوڑے نہیں تھے اس کی عبادت کے لیے، اللہ نے انسان کو انسان کے لیے بنایا ہے۔ میرے رسول فرماتے جس شخص کے دل میں میری امت کا درد نہیں، فرمایا وہ میری امت سے نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اللہ کے نزدیک وہ زیادہ ہے جو اس کی مخلوق کو نفع دے، اور فرمایا جس نے کسی کی مشکل آسان کی، فرمایا گویا اس نے ساری رات اللہ کی عبادت میں گزار دی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک شخص سے پوچھتے ہیں کہ تمہارا پیشہ کیا ہے، تو اس نے کہا میرا پیشہ زہد و عبادت۔ کہا تیری ضروریات کون پوری کرتا ہے، تو اس نے کہا میرا بھائی، تو کہا وہ تجھ سے بڑا عابد ہے۔ جو خیر بانٹتے ہیں، جو آسانیاں بانٹتے ہیں، وہ لوگ بڑے ہوتے ہیں۔ بانٹنے والا مزاج رکھو۔ اور یہاں میں تھوڑی سی توجہ چاہوں گا، کچھ لوگ بانٹنے کا مزاج تو رکھتے ہیں لیکن شاید اس طرف توجہ نہیں گئی کہ ہمارے دینے کے مزاج تھے، لینے والے کی عزت نفس پہ حملہ تو نہیں ہو رہا۔ اس انداز سے دیجئے گا کہ لینے والا اپنی عزت نفس پہ وہ حملہ محسوس نہ کرے۔ اس پہ ایک میں مثال عرض کروں گا۔ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، دیکھیے اعلانیہ بھی جائز ہے، اعلانیہ اس وقت جائز ہوتا ہے جب ترغیب دلانا مقصود ہو، جب ترغیب دلانا مقصود نہ ہو تو پھر خفیہ زیادہ بہتر ہے۔ فرمایا دائیں سے دو بائیں کو خبر نہ ہو۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ تبوک کے موقع پر فنڈ کا اعلان کیا، ہر ایک نے اپنی اپنی استطاعت کے مطابق دیا، لیکن ابو بکر ٹاٹ کا خرقہ پہن کے آتے ہیں، کانٹوں کے تکمے لگا لیتے ہیں، یہ دینے کا مزاج ہے۔ جب اعلانیہ ہوا تو تن کے کپڑے بھی لے آتے ہیں اور دیوار کے ساتھ ہاتھ مار کے دیکھتے ہیں کہ کہیں سوئی بھی تو نہیں گھر میں رہی۔ جہاں ترغیب تھی وہاں گھر بار کا مال لے آئے، لیکن جہاں عزت نفس کا معاملہ تھا وہاں ایک بیوہ کے گھر کی ڈیوٹی اپنے کندھوں پہ لیتے ہیں، اس کے گھر کے برتن دھوتے ہیں، مشکیزے بھرتے ہیں، صفائی کر کے آتے ہیں، اور اپنے پاؤں میں جوتا بھی نہیں پہنتے، اس لیے کہ کہیں کسی کی نیند میں خلل نہ پڑے۔ یہ وقت لوگوں کے آرام کا ہے۔ دینے کا مزاج اگر خفیہ ہو تو یہ خوبصورت ہے، ترغیب دلانا ہو تو مزاج اور ہونا چاہیے۔ لیکن ہمارے ہاں مزاج یہ ہے، ہم سمجھتے ہیں نیکی وہ ہوتی ہے جو دکھائی دے۔ میں صادق آباد میں ایک جگہ حاضر ہوا تو سیٹھ صاحب کے پاس ہم بیٹھے تھے، تو مجھے فرماتے کہ میرے دسترخوان پہ روزانہ 200 لوگ کھانا کھاتے ہیں۔ میں نے کہا اللہ جزا دے، اور ساتھ فرماتے ایک دفعہ میں وہاں خود چلا گیا اس غرض سے کہ میرے ملازم میرے مہمانوں کی عزت بھی کرتے ہیں یا جو مزاج آج کل چلتا ہے اس طرح ہے۔ تو کہتے جب میں وہاں پہنچا تو ان صفوں میں میرا ایک جماعتی، میرا کلاس فیلو بھی بیٹھا تھا۔ کہتے جب اس نے مجھے دیکھا تو اس نے نظریں جھکا لی۔ یقیناً اسے اپنا وہ زمانہ یاد آیا ہوگا کہ ایک پھٹی پہ بیٹھ کے پڑھتے تھے، آج میں غربت کی لکیر پہ اور یہ کہاں کھڑا ہے۔ یہ بات کرتے ہوئے سیٹھ صاحب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، ہونٹ کپ کپانے لگے۔ مجھے موقع ملا، میں نے کہا سیٹھ صاحب کچھ دسترخوان یار ایسے بھی بچھا کے جاؤ جس میں اللہ کے علاوہ اور کسی کو پتہ نہ چلے، کچھ چراغ ایسے جلا کے جاؤ کہ اس کا فائدہ آپ کو دنیا میں بھی ملے گا اور مرنے کے بعد بھی اللہ نصیب فرمائے گا۔ لیکن ہمارے ہاں تصور یہ ہے، ہم سمجھتے ہیں نیکی وہ ہوتی ہے جو دکھائی دے۔ کچھ گمنام نیکیاں کر کے ضرور جائیے گا، اور وہ گمنام نیکیاں آپ کے مرنے کے بعد آپ کے جنازے میں اکٹھی ہو جائیں۔ یقین جانو اگر اس طرح کی 150 نیکیاں ہمارے پاس ہو کہ مرنے کے بعد
جنازے میں شور مچ جائے، کوئی کہے یہ مجھے کھانا دیتا تھا، کوئی کہے کہ یہ میرے بچوں کو کپڑے دیتا تھا، کوئی کہے کہ یہ میرے گھر میں راشن بیچتا تھا، تو لوگ حیران ہو جائیں کہ ہم نے تو فیس بک پہ اس کا کوئی اشتہار نہیں دیکھا، ہم نے تو کہیں نہیں دیکھا یہ لوگوں کو آٹا دے رہا تھا، ہم نے تو کہیں نہیں دیکھا یہ کسی کو پیسے بانٹ رہا تھا۔ یہ کتنا خوبصورت شخص جو مرنے کے بعد آج گواہی دے کے جانے والا کوئی عام نہیں تھا، بلکہ اللہ کا مقرب بندہ، اللہ کا برگزیدہ بندہ تھا۔ اللہ بانٹنے کی توفیق دے، اور اس انداز سے کہ دینے سے دوسروں کی عزت نفس پہ حملہ نہ ہو۔ واخر دعوانا۔